سے کائنات پہ کیا کیا لکھا گیا، شبنم کو بہر بہر کو قطرہ لکھا گیا، سے کائنات پہ کیا کیا لکھا گیا، شبنم کو بہر بہر کو قطرہ لکھا گیا، سورج کو جگنوں کا سرا جگنوؤں کو غم کا اندھیرا لکھا گیا، کرتاسِ کائنات پہ کیا کیا لکھا گیا، کرتاسِ کائنات پہ کیا کیا لکھا گیا، اور سچا تھا جو یہاں اسے جھوٹا لکھا گیا، جھوٹا تھا جو یہاں اسے سچا لکھا گیا، سے کائنات پہ کیا کیا لکھا گیا، اور تقسیم مفلسوں میں جو کرتا تھا روٹیاں، تقسیم مفلسوں میں جو کرتا تھا روٹیاں، اس کے خلاف دہر میں کیا کیا لکھا گیا، کرتا سے کائنات پہ کیا کیا لکھا گیا، شبنم کو بہر بہر کو قطرہ لکھا گیا، شیر آپ کی سماعت میں نظر کر رہا ہوں، اہلِ مہذب یادشی فرمایا توجہ آپ کا طالب، باغِ دہر کی جنگ میں میدان جو چھوڑ گئے، باغِ دہر کی جنگ میں میدان جو چھوڑ گئے، ان کی بہادری قصیدہ لکھا گیا، نعرہ حیدری، ان کی بہادری کا قصیدہ لکھا گیا، بھاگے تھے حق کی جنگ میں میدان جو چھوڑ کر، ان کی بہادری کا قصیدہ لکھا گیا، حاصل کرام جیل دوزخ کی نظری ہوں گے یقیناً وہ سارے لوگ، دوزخ کی نظری ہوں گے یقیناً وہ سارے لوگ، جن کے یہاں رسول کو بھیا لکھا، نعرہ حیدری، جن کے یہاں رسول کو بھیا لکھا گیا، کرتاسِ کائنات پہ کیا کیا لکھا گیا، کرتاسِ کائنات پہ کیا کیا لکھا گیا، عباس عباس ان کی ساری کی ایسی کتاب ہے، عباس ان کی ساری کی ایسی کتاب ہے، جس کے ورق پہ بھائی کو آقا لکھا گیا، کرتاسِ کائنات پہ
کیا کیا لکھا گیا اور موجود جب کہ شبر و شبیر تھے مگر موجود جب کہ شبر و شبیر تھے مگر عباس کو علی کی تمنا لکھا گیا کرتا سے کائنات پہ کیا کیا لکھا گیا خوبصورت شعر جناب انڈیا کے شاعر نیاب بلیاوی صاحب نے تحریر کیا توجہ کا طالب احساس کی ورق پہ تو لکھنی تھی مجھ کو پیاس احساس کی ورق پہ تو لکھنی تھی مجھ کو پیاس میں کیا کہوں کہ مجھ سے سکینہ لکھا گیا احساس کے ورق پہ تو لکھنی تھی مجھ کو پیاس میں کیا کہوں کہ مجھ سے سکینہ لکھا گیا کرتا سے کائنات پہ کیا کیا لکھا گیا نایاب اس کو شاہ کا کیسے لکھے غلام نایاب اس کو شاہ کا کیسے نبی کا جب اسے بیٹا لکھا گیا کرتا سے کائنات پہ کیا کیا لکھا گیا شبنم کو بہر بہر کو قطرہ لکھا گیا کرتا سے کائنات پہ کیا کیا لکھا گیا دلوں میں لگتا ہے نا جب محفلوں میں لگتا ہے نعرہ علی علی کہتے ہیں خود امام زمانہ امام زمانہ بے معرفت طواف کا کیا فیض حاجیوں بے معرفت طواف کا مشکوک جو ہے جان ہے ان کی عذاب کعبہ سیاہ پوش فلک نیلا پوش ہے بھائی حد ہو گئی فرام میں پورا خاموش ہے الیاس چاہ میں ہے گرفتار ایک طرح تکتے ہیں راہ خضر طلبگار ایک طرح ادریس زندگی سے ہے بیزار ایک طرح عیسیٰ پڑے ہیں عشق میں بیمار بھائی ڈھونڈا ہزار دشتوں دروں کو سار میں اصحاب کہف بیٹھ رہے تھکے غار میں ہے روز و شب اصول ہدایت کو انتظار وحدت کو اشتیاق عدالت کو انتظار مسند نشی کا تخت رسالت کو انتظار اور فرق نبی کا تاج امامت کو انتظار حسرت ہے سب کو مہدی دین کے ظہور کی حد ہے کہ منتظر ہے قیامت حضور کی ملتا نہیں جو غیب نشین کا کہیں سراغ
सुनी है अब जमीन तो कर दूं है सब्ज बाग, सूरज है दिल कबाब, कमर के है दिल में दाग, मक्का है बेमदीन तो मदीना है बेचरा, हालत सभी की हिजर में शह के तबाह है, अरे कुरान भी गुमतर शिरसा है, सूरत गवाह है, लीजे खबर फुरू किया जाने बुतुरा, अब रोज़ो नमाज, अब रोज़ो नमाज से गाफिल है शेख उशाब, मौला ज़कातो खुम्स परेशान है बेसाब, हज एक तरफ जिहाद भी खाता है बेचोता, मुरझा रहे हैं फूल जो दीन रसूल के, अरे शाखें हैं इंतजार में असले उसूल के, शाखें इंतजार में असले उसूल के, जाने नबी के हिजर में दिल है जो बेकरार, अब तर है गुस्तगाने मोहब्बत का हाल ज़ार, इतना सा ख्वाब ही मैं बता दीजिए एक बार, कब तक करें हुजूर के आने का इंतजार, भाई नब्ज़े भी डूबने लगी मन का भी ढल गया, अरे आंखें खुली रहेंगी अगर दम निकल गया, आंखें खुली रहेंगी अगर दम निकल गया, उठेगा जब हिजाबे इमाम फलक से पाक, पाएंगे नूरे शह में दो आलम रहे नजात, मौला की जात खल्क में है मुजदे बरात, है जब तो इनका रोजे मिलाद शबे बरात, इस रात में जो दीद की उम्मीद हो गई, भाई खुश हो के दोनों वक्त मिले ईद हो गई, खुश हो के दोनों वक्त मिले हो, आखिरी बन समात फरमाई, इस रात के तुफैल में उम्मत के दिन फिरे, इस्लाम का नसीब शरीयत के दिन फिरे, तख्ते नबी का वक्त इमामत के दिन फिरे, ये लुत्फ है कि शब में रिसालत के दिन फिरे, महवियतों में रात की जुल्मत जो खो गई, भाई कदर इस कदर बढ़ी के शबे कदर हो गई, कदर इस कदर बढ़ी के शबे कदर हो गई, जो जानता ही नहीं कौन वक्त का है इमाम, जो जानता ही नहीं कौन वक्त का है इमाम, और लिखी है हक ने जहन्नुम फकत उसी के नाम, लिखी है हक ने जहन्नुम फकत उसी के नाम, और दर पे मैं खाने के कैसी ये नई आहट है, दर पे मैं खाने के कैसी ये नई आहट है, लबों पे रिंदों के कैसी ये मुस्कुराहट है, लबों पे रिंदों के कैसी ये मुस्कुराहट है, भाई मजा तो पीने का कुछ और है यहाँ साजिद, मजा तो पीने का कुछ और है यहाँ साजिद, भाई उठा हुआ मेरे साथी का आज घूंघट है, उठा हुआ मेरे साथी का आज घूंघट है, भाई शौक है दीदार तसव्वुर में सजा रखा है, शौक है दीदार तसव्वुर में सजा रखा है, बस चराग एक यही दिल में जला रखा है, बस चराग एक यही दिल में जला रखा है, भाई शौक है दीदार शहे कौनो मका की खातिर, शौक दीदार शहे कौनो मका की खातिर, भाई खुद भी जीते हैं मुकद्दर भी जगा रखा,
یہ تھے محترم جناب سید محمد ساجد زیدی. ہر سال تقریباً ہمارے بچے جو پاس آؤٹ ہو رہے ہیں ان کے لیے پچھلے سال بھی ہم نے حمامہ گزاری کا اہتمام کیا تھا. اس سال بھی تقریباً 6 بچے جو ہیں ہمارے طالب علم جو ہیں وہ مدرسے سے پاس آؤٹ ہو رہے ہیں, تو ان کی حمامہ گزاری ہم میں گزارش کروں گا والد محترم سے, باقر صاحب سے, مولانا عرفان صاحب سے کہ وہ طالب علموں کو حمامہ رکھیں. میں سب سے پہلے سید علی رضا جعفری صاحب سے گزارش کروں آئیں اور حمامہ لے جائیں تاکہ وہ آپ لوگ درود پڑھ کے ان کے حوصلہ افزائی کیجیے. اللہ اور یہ جو لوگ پیچھے بیٹھے ہوئے ان سے گزارش سب آگے آ جائیے تاکہ جو گیپ ہے وہ ختم ہو جائے. اشرف حسین سمو صاحب سے گزارش کروں گا کہ یہ آئیں اور ان کے لیے کہوں گا کہ یہ جاب بھی کرتے ہیں اور مختلف مقامات پہ گورنمنٹ میں بھی ہیں, انہوں نے بڑی محنت سے یہ کورس مکمل کیا ہے. درود پڑھیں محمد و آل محمد. قاصد علی چاندیو صاحب سے گزارش کرتا ہوں آئیے, باقر صاحب سے گزارش کریں گے کہ وہ ان کے ساتھ حمامہ رکھیں. بیٹا ایک بچہ آ جائے جلدی سے حمامہ لیں گا. جلدی نوشاد علی چاندیو صاحب سے گزارش کروں گا آئیں وہ, درود پڑھتے جائیے آپ لوگ. یہ باقر صاحب عمران علی چاندیو صاحب, اور میں مولانا عرفان صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ ان کے سر پہ حمامہ رکھیں. درود پڑھے محمد. اللہم صلی علی محمد. غلام اصغر بٹی. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. حاضری یا علی. بہت شکر گزار ہیں ہم والد محترم کے, مولانا عرفان صاحب کے, باقر زیدی صاحب کے, اور ہم میں بغیر کسی تمہید کے علامہ سید باقر حسین زیدی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ ممبر پر آئیں. اور السلام علیکم, کی طرف سے ماسٹر حسین کی طرف سے, طلبا کی طرف سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ یہاں تشریف لائے. آپ کی ہمت افزائی سے ہمیں بھی خوشی ہوتی ہے, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ مرحوم والد صاحب فضلان نے جو بنیاد رکھی ہے اس بنیاد کو ہم, اس باغ کو ہم پانی دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ رہے, آج ان کی روح خوش ہو رہی ہوگی. اتنے ممنین آئے ہیں ایسا بھی سننے کے لیے, اور ان طلبا کی جو ہمارا کی سلسلہ, یہ بھی ہر سال تقریباً ہمارے طلبا یہاں سے فارغ ہوتے ہیں. آئے ہمارے طلبا ایران میں, قم میں بھی ہیں اور نجف میں بھی تعلیم حاصل کر رہے ہیں. آپ حضرات سے یہ ہے کہ دعا کریں
کہ اللہ تعالیٰ مدرسے کو ترقی عطا فرمائے اور آپ لوگوں کی دعاؤں کے ساتھ ہم آگے بڑھیں. اور جو بھی یہ خدمت ہے ماشاءاللہ اس وقت میں جہاں جہاں آپ کو ملیں گے ہمارے مدرسے کے شاگرد ہیں انجام دے رہے ہیں. مولانا صاحب سے گزارش ہے تشریف لائیں. محمد والے محمد بلند کر سلوا.